شیخ الوظائف سے براہ راست گفتگو کا نایاب موقع. جی کوئی سوال آپ کا آج تو سوال کریں. تسبیح خانہ لاہور میں بعد از تراوی درس کے اختتام پر شیخ الوظائف دامت برکاتہم العالیہ سے خصوصی سوال و جواب کی نشست، جس میں آپ پوچھ سکتے ہیں اپنی زندگی کی ناکامیوں کا مسنون اعمال سے حل، کاروبار کی بندش، رشتوں میں رکاوٹ، جادو جنات اور لا علاج بیماریوں کے حل کا تسلی بخش جواب. اگلا سوال. جی گھر میں جادو کا اثر ہے، بہنیں بیمار ہیں، جنات کا اثر ہے، یا کہارو 1100 دفعہ والآخر 11 دفعہ درود شریف کے ساتھ پڑھیں. اس سنہری موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے آج ہی تسبیح خانہ لاہور تشریف لائیں اور دکھی زندگی سے نجات پائیں.